الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى: فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان أن تشهد أن لا الإيمان أن تشهد أن لا إله إلا الله. لما سئل عن الإيمان فقال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل كتب مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض بخمسين ألف سنة. رواه الإمام مسلم الحديث، وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال عليه الصلاة والسلام: واعلم أن النصر مع الصبر، الحديث وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. تمام تعريف. ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی، ہر ظاہری اور باطنی نعمت اسی ایک اللہ رب العالمین کی جانب سے ہے، جو اللہ رب العالمین اکیلا خالق، اکیلا مالک، اکیلا رازق، اکیلا حقیقی معبود ہے. وہ اپنی ذات میں، اپنے اسماء و صفات میں، اپنے افعال میں اکیلا ہے، اس کے جیسا کوئی نہیں ہے. جو اس کا ہوا وہ اس کا ہوا، جو اس کا نہ ہوا وہ اس کا نہ ہوا. سبحان اللہ ما عظم شانہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. صلاۃ و سلام ہو اس کے بعد ان گنت، لا محدود، بے انتہا خاتم الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کو رب تعالیٰ نے خاتم الانبیاء بنا کر، داعی للتوحید بنا کر، کفر اور شک کے ماحی بنا کر معبود فرمایا. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اس حمد و صلات کے بعد، معزز سامعین و حاضرین، پردہ نشین اسلامی ماں اور بہنوں، ایمان لانا دنیا کی سب سے بڑی نیکی ہے. ایمان سے انسان کو دنیا میں بھی فائدہ ہوتا ہے اور آخرت میں بھی فائدہ ہوتا ہے. دنیا میں اس کی زندگی پرسکون، اطمینان بخش گزرتی ہے. اگر وہ ایمان کے تقاضوں پر عمل کر لے تو اپنے رب کو وہ راضی کر لے گا. اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو، اس کی مصیبتوں کو دور کرے گا اور بے انتہا نعمتوں سے اس کو نوازے گا. ایمان لانے کا فائدہ آخرت میں یہ ہوگا کہ جنت کے دروازے ایمان والوں کے لیے کھولے جائیں گے
اور وہ اللہ کی بنائی ہوئی جنت میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے داخل ہوں گے۔ اور آپ اور ہم اچھی طریقے سے یہ بات جانتے ہیں، ایمان کے 6 ارکان ہیں جو مختلف احادیث مبارکہ میں بیان کیے گئے ہیں۔ جیسا کہ حدیث جبریل، جو کہ مشہور حدیث ہے صحیح مسلم کی، جب جبریل علیہ الصلوۃ والسلام ایک انسانی شکل میں دین کو سکھانے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور سوال و جواب کی شکل میں دین کے مراتب کو، دین کی بنیادی چیزوں کو بیان فرمایا، تو وہیں ان کا ایک اہم سوال تھا، اخبرنی عن الایمان، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے ایمان کے بارے میں بتائیے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ایمان کے 6 ارکان کا ذکر اس حدیث شریف میں فرمایا۔ ایمان کا مطلب یہ ہے کہ آپ اللہ پر ایمان لو، اس کی کتابوں پر، اس کے رسولوں پر، اس کے فرشتوں پر، آخرت پر اور تقدیر کے خیر و شر پر ایمان لو۔ تو تقدیر پر ایمان لانا یہ ایمان کے ارکان میں سے ایک اہم ترین رکن ہے، جیسا کہ ہم جانتے ہیں۔ اور تقدیر میں دونوں چیزیں، خیر ہی و شر ہی، آسانیاں بھی پریشانی بھی، خیر ہے اس پر بھی ہمارا ایمان ہو، شر ہو اس پر بھی ہمارا ایمان ہو۔ تقدیر غیب ہے، ہمیں نہیں معلوم جب تک کہ وہ چیز ظاہر نہ ہو جائے۔ زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف قسم کی پریشانیاں آتی ہیں، مصیبتیں آتی ہیں، کسی کو مالی پریشانی، کسی کو صحت کو لے کر پریشانیاں، کسی کے گھریلو جھگڑے پریشانیاں، معاشرتی پریشانیاں، سیاسی مسائل، مختلف قسم کی پریشانیاں، مصیبتیں زندگی میں آتی رہتی ہیں۔ سوال یہ ہے، ایمان والا جو اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھتا ہو، پریشانیاں جب آئے تو وہ کیا کرے گا؟ میں نے سورہ انشراح کی 2 آیتیں آپ کے سامنے پڑھی، جو بچہ یاد رکھا ہوا ہے اور نمازوں میں عام طور پر ہم پڑھتے ہیں، الم نشرح لک صدرک والی جو سورہ ہے، سورہ انشراح، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک حقیقت کو بیان کیا ہے، ہر چیز کو اللہ نے مقدر کیا ہے، پریشانی بھی مقدر ہے، آسانی بھی مقدر ہے، تمام چیزیں مقدر ہیں، اور تقدیر کو بنانے والا، لکھنے والا اللہ رب العالمین ہے۔ اس اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورے میں بیان فرمایا، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، بے شک مشکل کے ساتھ آسانی جڑی ہوئی ہے، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، یقیناً مشکل کے ساتھ آسانی جڑی ہوئی ہے۔ اس آیت کی تفسیر میں حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے مختلف اقوال کو ذکر کیا ہے، اس میں ایک جو اکثر اہل علم کا قول ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں جب مکی دور میں ابتدائی اسلام میں پریشانیاں آئیں، فقر و فاقہ، دعوتی پریشانیاں، مختلف قسم کی پریشانیاں آئیں، تو مشرکین نے اعتراض کیا اور کہا کہ دیکھو یہ رسول ہیں اللہ کے، یہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اللہ نے مجھے توحید کی دعوت دے کر بھیجا، ان کی زندگی کی حالت دیکھو، کتنی پریشانیوں میں ان کی زندگی ہے، کیا فقر و فاقہ ہے، کوئی آسائش راحت نہیں ہے ان کی زندگی میں۔ اللہ رب العالمین نے یہ آیت نازل فرمائی، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، ٹھیک ہے مشکل دور چل رہا ہے، ٹھیک ہے پریشانیاں ہیں، لیکن اس کے بعد آسانیاں ہیں۔ اور آپ دیکھیے، مکہ سے جب نبی علیہ السلام نے ہجرت کی، مدینہ قائم ہوا، اس کے بعد کتنی آسانیاں اور کتنی راحتیں نبی علیہ السلام کی زندگی میں بعد میں آ گئیں، مکہ فتح ہوا اور بہت ساری چیزیں جو ہیں مل گئیں مسلمانوں کو۔ تو یہ اللہ کا وعدہ تھا جو اللہ نے پورا کیا، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، مشکل کے ساتھ آسانی جڑی ہوئی ہے۔ اور یہ پیغام ہے امت کے لیے، قیامت تک آنے والے تمام مسلمانوں کے لیے، کہ عسر، پریشانی کے ساتھ پریشانی نہیں ہے، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا نہیں ہے آیت میں، عسر پریشانی، مصیبت، تنگی، پرابلمس، اس کے ساتھ یسر ہے، اللہ نے فرمایا مع العسری، پریشانی کے ساتھ یسر ہے، آسانیاں ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پریشانیاں جو مختلف قسم کی ہوتی ہیں، جیسے کہ میں نے بیان کیا، کسی کو بیماری ہوتی ہے وہ بھی پریشانی ہے، مالی پریشانی ہے، گھر کے مسائل ہیں، محلے کے مسائل، معاشرتی مسائل ہیں، سیاسی مسائل ہیں، ملک کے مسائل ہیں، بہت ساری قسم کی پریشانیاں ہوتی ہیں۔ تو یہ جو پریشانیاں ہوتی ہیں، اس کے بارے میں کچھ حقیقتیں ہمیں سمجھنا ہے۔ نمبر ایک، بعض پریشانیاں تھوڑے وقت کے لیے ہوتی ہیں، چند لمحوں کے بعد وہ پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، بعض مرتبہ یہ پریشانیاں کچھ ایام کے لیے ہوتی ہیں، بعض دفعہ یہ پریشانیاں کچھ مہینوں کے لیے ہوتی ہیں، بعض دفعہ یہ پریشانیاں کئی عرصے تک رہتی ہیں، جیسا کہ اللہ نے مقدر کیا ہے تقدیر میں، جیسی یہ پریشانی لکھی ہوئی ہے کہ جتنا وقت اس کو رکھنا
اتنے وقت یہ پریشانیاں رہے گی لیکن اس کے بعد آسانی آئے گی. سوال یہ ہے کہ میں اور آپ جو اللہ پر اور تقدیر پر ایمان رکھتے ہیں کہ پریشانی مقدر ہے, آئی ہوئی ہے, کیا کریں, کیا کرنا چاہیے ہم کو عسر کی حالت میں, جو عسر کی کنڈیشن, پریشانی کا دور چل رہا ہے, مصیبتیں آئی ہوئی ہیں, ایسی مصیبتوں کی حالت میں مجھے اور آپ کو یا ایک ایمان والے کو کیا کرنا چاہیے, اسلام کی کیا تعلیم. سب سے پہلی چیز, اپنا ایمان مضبوط کرے, اپنے ایمان کو, جو اس کا ایمان ہے نا تقدیر پر, یہ ایمان اس کا مضبوط ہو, قوی ہو. کیونکہ آپ کو معلوم ہے ایمان مضبوط بھی ہوتا ہے, ایمان کمزور بھی ہوتا ہے, مومن قوی بھی ہوتا ہے, مومن ضعیف بھی ہوتا ہے. اور ایمان میں یہ زیادتی اور نقصان یہ عقیدہ ہے جو کتاب و سنت سے مستمت ہے. اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے کہ ایمان بڑھتا بھی ہے, ایمان گھٹتا بھی ہے, ایمان مضبوط بھی ہوتا ہے, ایمان کمزور بھی ہوتا ہے. پریشانیاں آئے, مصیبتیں آئیں تو ایمان کو کمزور ہونے نہیں دینا, مضبوط کرنا, مقدر ہے, اللہ نے لکھی ہے یہ چیز. صحیح مسلم کی حدیث, نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, ان اللہ عز وجل كتب مقادير الخلائق قبل ان يخلق السماوات والارض بخمسین الف سنہ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں بے شک اللہ تعالی نے ساری مخلوق کی تقدیریں, آپ کی میری نہیں جو ہم انسان ہیں, پرندے, حیوانات, جمادات, جن, ان سب, كتب مقادیر الخلائق, تمام مخلوق کی تقدیروں کو اللہ عز و جل نے لکھ دیا ہے. کب؟ قبل ان یخلق السماوات والارض بخمسین الف سنہ, آسمان و زمین کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے. یہ جو آسمان ہے, یہ جو زمین ہے, اس کی پیدائش سے 50,000 years before, 50,000 سال پہلے اللہ نے ساری مخلوق کی تقدیر لکھ دی ہے. میرے بھائی, آپ کی زندگی میں جو پریشانی ہے لکھی ہوئی ہے, میری زندگی میں جو پریشانیاں آ رہی ہیں, آئی ہوئی ہیں, جو میں جانتا ہوں, آپ جانتے ہیں, یہ لکھی ہوئی ہے. تو ہمارا ایمان مضبوط ہو. ایک چیز لکھی ہوئی ہے, وہ ہوئی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بڑی پیاری حدیث ہے, علامہ البانی رحمۃ اللہ نے اس حدیث کی سند کو صحیح قرار دیا, وعلم انما اصابک لم یکن لیصیبک وما اصابک لم یکن لیخطئ, وعلم انما اصابک لم یکن لیخطئک وما اخطاک لم یکن لیصیبک. میرے بھائی, اس بات کو اچھی طریقے سے جان لے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا, اس بات کو اچھے طریقے سے جان لو, جو چیز آ چکی ہے, جو مصیبت آ گئی ہے, جو آفت آ گئی ہے, جو پریشانی آ گئی ہے, یہ جانے والی نہیں تھی, یہ آنے ہی والی تھی, اور جو چلی گئی وہ آنے والی نہیں تھی. جو چیز آنی ہے وہ آ گئی, جو چیز جانی ہے وہ چلی گئی. تو اس پر ہمارا ایمان مضبوط ہو. اللہ نے لکھا ہے, الایمان بالقضاء والقدر, سبحان اللہ, مصیبت کے دور میں ایمان کو مضبوط کرنا, اللہ کا فیصلہ اور اللہ کی تقدیر. الایمان بالقضاء والقدر, اللہ کے فیصلوں پر اور اللہ کی بنائی ہوئی تقدیر پر ہمارا ایمان مضبوط ہو, عسر کی حالت میں, پریشانیوں کی زندگی میں مضبوط ہو. سبحان اللہ, حدیثوں میں خوشخبریاں سنائی گئی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی روایت ہے, حدیثیں آپ نے بارہا اہل علم سے سنی ہوں گی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب بندہ, اللہ تعالیٰ جب کسی کے عزیز کو موت دیتا ہے, عزیز یعنی پیارے کو, ماں, باپ, بیوی, شوہر, بچے, کوئی بھی, جب کسی کے پیارے کو اللہ کے حکم سے موت ہو جاتی ہے, اللہ تعالیٰ فرشتوں کو بھیجتا ہے, جاؤ دیکھو کیا کہہ رہا ہے. آپ بتائیے, عزیز کی موت, یعنی پیارے کی, ہمارے کسی قریبی کی, ہمارے جو ہماری زندگی سے بڑا قریب تھا, جیسے بیوی, بچے, یا شوہر, یا والد, والدہ, وہ جب دنیا سے فوت ہو جاتے ہیں تو کتنا صدمہ ہوتا ہے, آپ سمجھ سکتے ہیں اس کو, بہت زیادہ پریشانی ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے کہ بندہ اس پریشانی میں کیا کر رہا ہے, کیا بول رہا ہے, کیا کر رہا ہے. ٹیسٹ, امتحان, آزمائش, پریشانیاں دے کر ایمان والوں کی زندگی, تاکہ پرکھا جائے, جانچا جائے, چیک کیا جائے ایمان کا لیول, کتنا ایمان مضبوط ہے, کیا کہتے ہو تم. کیونکہ ایمان بولتا ہے, یاد رکھنا, ایمان بولتا ہے, جو بول نکلتے ہیں نا, یہ ایمان کا اثر ہوتا ہے. تو کیا کہتا ہے بندہ, دیکھو کیا کہہ رہا ہے. اگر وہ کہتا ہے الحمدللہ علی کل حال, ہر حال میں اللہ کا شکر, ٹھیک ہے, اللہ نے دی, اللہ نے لی, دی ہوئی چیز اللہ کی تھی, ماں باپ اللہ نے دیے, شوہر اللہ نے دیا, بچے اللہ نے دیے, یہ عزیز اللہ نے دیا, اللہ نے لیا,
ان للہ ما اعطا وما اخذ، حدیث میں بے شک جو چیزیں دی وہ اللہ نے دی تھی اور لی اللہ نے لے لی. تو صبر کرے انسان، ایمان مضبوط رکھے اس کا، اپنا ایمان، اور وہ اللہ کی تعریف کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے ایک بیت الحمد بناؤ، حمد پیلس بناؤ اس کے لیے جنت. سبحان اللہ. اسی طریقے سے حدیث میں آتا ہے کوشش کرو، سبحان اللہ، احرص. دیکھیں ہمیں نہیں معلوم نا ہماری زندگی میں آگے پریشانیاں آ رہی ہیں نہیں آ رہی ہیں نا، وہ قدر میں ہیں آئیں گی، لیکن پریشانیوں سے بس بچنے کے اسباب ہیں، بھلائیوں کے، آسانیوں کے لیے اسباب ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا احرص علی ما ینفعک، جس چیز سے تمہیں فائدہ ہوتا ہے دنیا میں، دینی دنیاوی فائدہ، اس کی کوشش کرو. واستعین باللہ، اللہ سے مدد بھی مانگو، کیونکہ اللہ کی مدد کے بغیر فائدہ نہیں ہو سکتا، اللہ کی مدد کے بغیر منافع پروفٹ نہیں مل سکتا، فائدہ نہیں ہو سکتا. تو اسباب اپناؤ جو منافع کے لیے رکھے گئے ہیں، اور اللہ سے مدد مانگو، اور کمزور مت ہونا. اور اگر اس کے باوجود پریشانی آ گئی، مصیبت آ گئی، تو یہ مت کہو کہ اگر میں نے ایسا کیا ہوتا تو ایسے ہوتا. اگر مگر کے الفاظ مت کہو، یہ شیطانی اقوال ہیں. پھر کیا کہو؟ قدر اللہ وما شاء فعل، اللہ نے مقدر کیا، اللہ نے جو چاہا وہ ہوا. سبحان اللہ. قدر اللہ وما شاء فعل، اللہ نے مقدر کیا یہ پریشانی، یہ مصیبت، اللہ نے جو چاہا وہ ہوا، اور وہی ہوتا ہے جو اللہ چاہتا. وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین، تم جو چاہتے ہو وہ نہیں ہوتا، اللہ رب العالمین جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. سبحان اللہ. لہذا انسان پہلا کام پریشانیوں کے حالت میں اپنے ایمان کو مضبوط رکھے کہ میرا رب مجھے آزما رہا ہے، میرے رب نے یہ میرے لیے لکھا تھا، لکھی ہوئی چیز ہو گئی. ایک نمبر دو، صبر. صبر کیا مطلب؟ صبر عبادت ہے. صبر کرے اس مصیبت پر، اس پریشانی پر، اس پرابلم پر، اس آفت پر، اس ٹینشن پر صبر کرے. صبر کا دامن ہاتھ سے جانے نہ دے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں وَعَلَمْ أَنَّ النَّصْرَ مَعَ الصَّبْرِ، جان لو صبر کے ساتھ کامیابی جڑی ہوئی ہے. اللہ اکبر. آپ صبر کرو، یہ عسر کے بعد عسر نہیں ہے، اس مشکل کے بعد پھر مشکل نہیں ہوگی. یہ رات کا اندھیرا اگرچہ لمبا ہے، لیکن صبح کی روشنی اس اندھیرے کو ختم کر دے گی. آئے گی روشنی، آئے گی روشنی، اندھیرا تاریکی ختم ہوگی. صبر، صبر کرو، صبر عبادت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کے بارے میں بیان فرمایا کہ اس کے ساتھ کامیابی جڑی ہوئی ہے، آپ صبر کرو گے آپ کامیاب ہو جاؤ گے. اور اللہ تعالیٰ کی معیت خاصہ ہوتی ہے صبر کرنے والوں کے ساتھ. اللہ نے فرمایا ان اللہ مع الصابرین، یہ طغرے بنا کے گھر پہ لکھے ہوئے ہیں، نہ آیت کا معنی معلوم نہ زندگی میں صبر ہے مصیبتوں پر، لگا کے لگا دیا، خرید کے لا کے گھر پہ. ان اللہ مع الصابرین، طغرا جس کو کہتے ہیں، طغرے لگا کے رکھ دی، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں. یہ صبر کا مطلب آپ نے سمجھا؟ کیا آپ کی زندگی میں پریشانیوں کے وقت صبر ہے؟ نہیں ہے. صبر کریں، ایمان کے ساتھ صبر ہو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کتنا صبر کیا پریشانیوں کی زندگی میں. آپ دیکھیے ابتدا اسلام کے دور، صحابہ رضی اللہ عنہ کے واقعات، صبر کیا، صبر کے بعد کامیابی ملتی ہے. ایک عورت جس کو مرغی کی بیماری تھی، مشہور واقعہ آپ جانتے ہیں، فیٹس کی بیماری تھی، گر جاتی تھی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حضور آتی ہے، کہتی ہے یا رسول اللہ میں بڑی پریشان ہوں، بڑی بیماری مجھے لگی ہوئی ہے، یہ بار بار مرغی کی وجہ سے جو ہے میں بے ہوش ہو جاتی ہوں، گر جاتی ہوں. آپ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ میری اس پریشانی کو دور فرما دے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آپ اگر چاہیں تو میں دعا کر دوں اور اللہ تعالیٰ آپ کی اس پریشانی کو دور کر دے، لیکن اگر آپ چاہیں تو اس پریشانی میں، اس مصیبت میں صبر کرے، فلک الجنہ، آپ کو جنت ملے گی اس کے بدلے. اس نے، ایمان والی خاتون نے جب یہ بات سنی، اگر میں اس پریشانی میں، اس مصیبت میں، اس بیماری میں صبر کروں گی، اس کے بدلے مجھے جنت جیسی نعمت ملے گی. یا رسول اللہ میں جنت چاہتی ہوں، مجھے جنت چاہیے، بس ایک کائنڈلی دعا کر دیجئے کہ جب یہ بیماری ہو اور میں بے ہوش ہو جاؤں تو میرے کپڑے نہ کھل جائیں، میرا ستر. اللہ اکبر. پاک دامنی کا کیا عالم تھا، اپنی ستر کی کتنی فکر تھی، اپنی حشمت کی کتنی فکر تھی ان ایمان والی خواتین کو جو اس دور کی تھیں، جو آج افسوس کے ساتھ بہت کم نظر آتی ہیں. انہوں نے یہ کہا کہ دعا کر دیجئے کہ میں جب بے ہوش ہو کر گر جاؤں میرے کپڑے نہ کھل جائیں. نبی علیہ السلام نے دعا فرمائی. ایسی بے شمار مثالیں تاریخ میں ہمیں ملتی ہیں، اسلامی تاریخ میں. میرے بھائیوں، صبر کی ضرورت ہے، لیکن ہوتا کیا ہے، بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، ہم صبر نہیں کرتے. پریشانی آتی ہے، عسر کی حالت ہوتی ہے، تو سب سے پہلے سوء الظن، جو بڑی بیماری ہے، بہت بڑا گناہ ہے، اللہ کے بارے میں بدگمان ہو جاتا ہے انسان. یہ کیا،
میں پانچ وقت کا نمازی ہوں، رمضان کے روزے میں رکھتا ہوں، میں درسوں میں جاتا ہوں، میں جو ہے قرآن کی تلاوت کرتا ہوں، میں صبح شام اللہ کو یاد کرتا ہوں، میں صدقہ خیرات کرتا ہوں، سالانہ مال کی زکات نکالتا ہوں، اللہ نے یہ زندگی میں کیا پریشانیاں رکھ دی ہیں میری، یہ کیا پریشانیوں کی زندگی دور چل رہا ہے میرا، اللہ کے بارے میں بدگمان ہو جاتا ہے، جو شیطان چاہتا ہے کہ انسان اللہ سے بدگمان ہو جائے۔ بدگمانی گناہ ہے، نہ ہونا بدگمان۔ آپ بتائیے رحمان سے کس چیز کی امید ہوتی ہے؟ رحمان سے رحمت کی امید ہوتی ہے، رحیم سے رحیم رحمت کی امید ہوتی ہے، اچھے سے اچھے کی امید۔ اللہ اچھا نہیں ہے، اللہ اچھا ہے، اس سے اچھی امید رکھیے۔ اللہ رحمان ہے، رحمت کی امید رکھیے۔ اللہ رحیم ہے، اس سے رحمت کی امید ہے۔ اللہ پریشانیوں کو دور کرنے والا ہے، امید رکھیے کہ بہت جلد آپ کی یہ پریشانی دور ہوگی۔ قرآن ہم نے نہیں پڑھا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَا وَيَكْشِفُ السُّوءَ، کون ہے جی جب مصیبت میں انسان ہاتھ اٹھا کر اللہ سے مانگتا ہے یا اللہ یا رب میری پریشانی کو دور کر دے، تو اللہ کے سوا کون ہے جو اس کی پریشانیوں کو دور کرتا ہے؟ کیا نہیں معلوم انسان کو یہ بات، کہاں ہے ہمارا ایمان، کیوں صبر نہیں ہے؟ لہذا بدگمان کبھی نہیں ہونا اللہ کی ذات سے، اللہ سے کبھی بدگمانی نہیں ہو، ہمیشہ حسن ظن۔ پریشانی آزما رہا ہے، اچھا پریشانی میں کیا ہوگا؟ صبر کریں گے تو فائدہ ہی فائدہ ہے نا بھائی۔ ایک تو پریشانی آ گئی ہے جو ہم نے لائی نہیں ہے، لکھی ہوئی تھی آ گئی، تو اگر اب چیز آنی تھی آ گئی، جیسے کہ حدیث سنی ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے، اب مجھے کیا، میں کیا کام کروں جس سے مجھے فائدہ ہو؟ ایک پریشانی کا دور چل رہا ہے میرا، بیماری، فائنینشیل ایشوز، ہیلتھ ایشوز وغیرہ، اس میں کیا کروں میں کہ مجھے فائدہ ہو؟ آپ صبر کیجیے، فائدہ ہوگا آپ کو، آپ صبر کیجیے، آپ کو فائدہ۔ کیسے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مومن کا معاملہ، سبحان اللہ، پریشانیاں آتی ہیں، سنی ہوگی نا حدیث، پریشانیاں آتی ہیں تو صبر کرتا ہے، اجر پاتا ہے اللہ کے یہاں، نعمت ملتی ہے تو شکر کرتا ہے اللہ کے یہاں، اجر پاتا ہے۔ ہر دو کنڈیشنز میں اجر میں ہے وہ، ہر دو صورتوں میں فائدے میں ہے، خیر میں ہے۔ پریشانیاں آتی ہیں تو صبر کر کے خیر پاتا ہے، پریشانیاں ہٹ جاتی ہیں شکر کر کے خیر پاتا ہے، صابر اور شاکر بن کر زندگی گزارتا ہے، سبحان اللہ۔ لہذا صبر کا دامن ہاتھ سے جانا نہیں ہے۔ الصبر عند الصدمۃ الاولی، پہلا جھٹکا لگتا ہے، اچانک کوئی خبر، کوئی پریشانی، کوئی مصیبت آتی کہ ایسا ہو گیا، ویسا ہو گیا، مال لٹ گیا، فلاں فوت ہو گئے، فوراً صبر کیجیے، صبر کیجیے۔ تیسری ضروری چیز دعا، اللہ اکبر، اللہ سے دعائیں کیجیے، کیونکہ وہی ایک ہے جو ہماری پریشانیوں کو دور کر سکتا ہے۔ ہمیں نہیں معلوم کہ یہ پریشانی کتنی مدت کے لیے ہے، اللہ کے علم ازلی میں یہ بات ہے جو مقدر میں اس نے لکھی ہے، ہم اللہ سے دعائیں کریں کہ اللہ تعالی ہماری اس پریشانی کو دور کر دے، اور اللہ دعاؤں کو سننے والا، پریشانیوں کو دور کرنے والا، یہ میرا اور آپ کا ایمان ہے، میرا اور آپ کا عقیدہ ہے۔ اللہ نے فرمایا ادعونی استجب لکم، مجھ سے مانگو میں تمہیں دوں گا، اذا سألک عبادی عنی فانی قریب اجیب دعوۃ الداعی اذا دعانی، جب میرے بندے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے میرے بارے میں پوچھے تو ان سے کہہ دو کہ میں قریب ہوں، مجھ سے دعائیں کریں، مجھ سے مانگیں، مجھ پر ایمان اور یقین رکھیں، میں ان کی دعاؤں کو قبول کروں گا، ان کی پریشانیوں کو دور کر دوں گا۔ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جب شوہر فوت ہو گئے، ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بہت زیادہ پریشان، آپ سمجھ سکتے ہیں ایک عورت کا خاوند فوت ہو جائے تو اس کی زندگی میں کتنی بڑی پریشانی آتی ہے، بہت پریشان ہو گئی، بہت پریشان ہو گئی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث ان کو معلوم تھی اور حدیث کا مطلب بھی معلوم تھا۔ آج پریشانی کیا ہے ہماری؟ پریشانی کی ایک پریشانی یہ ہے، ہم کو آیتیں معلوم ہیں، حدیثیں معلوم ہیں، لیکن مطلب نہیں معلوم ہے۔ انا معلوسری یسرا فانا معلوسری یسرا، کتنے مرتبہ ہم نے پڑھا ہوگا سورہ فاتحہ، کتنے مرتبہ ہم پڑھتے ہیں، کیا اس کا مطلب؟ آیت الکرسی سب کو زبان زد یاد ہے، لیکن کبھی ہم نے غور کیا کہ اس آیت میں، اس سورے میں یا ان آیتوں میں اللہ پاک نے کیا چیز بیان فرمایا؟ بہرحال قابل غور ہے یہ چیز، اور سمجھنی چاہیے کہ قرآن میں کیا ہے اور حدیثوں میں کیا ہے۔ بہرحال تو انہوں نے جب سنا تو انہوں نے کہا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ تعلیم ہے کہ مصیبت بتا تو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھو، اور یہ دعا پڑھو اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا، اے اللہ جو میری زندگی میں مصیبت آئی ہے، جو میں صبر کر رہی ہوں اس پر مجھے اجر عطا فرما، اور اس سے بہتر چیز مجھے عطا فرما، جو مصیبت آئی ہے، جو میری چیز چلی گئی ہے یا پریشانی ہے، اس سے بہتر کوئی اچھی چیز، نعمت مجھے عطا کر۔ تو ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے کہا ٹھیک ہے، نبی وسلم کی تعلیم ہے، میں تو پڑھوں گی، میرے شوہر ابو سلمہ چلے گئے، انا للہ و انا الیہ راجعون تو پڑھیں گے، لیکن وخلف لی خیرا من، اللہم اجرنی فی مصیبتی وخلف لی خیر، یہ اس سے بہتر، مدینہ میں ابو سلمہ میرے شوہر سے بہتر کون ایسا شوہر ہو سکتا ہے جس سے میرا نکاح ہو جائے گا؟ ان کو نہیں پتا تھا ان کا نکاح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونے والا ہے۔ اللہ دعائیں پڑھی انہوں نے،
عمل کیا، صبر کیا، دعائیں پڑھیں، اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے پیغام آیا، نکاح ہوا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، انہوں نے کہا سبحان اللہ، یہ ہے میرے بھائی۔ لہٰذا ہمارے لیے تعلیم یہ ہے کہ ہم مصیبتوں میں، پریشانیوں میں صبر کریں، اللہ سے دعائیں کریں، اللہ تعالی ہماری پریشانی کو دور کرے گا اور اس سے بہتر چیز ہمیں ضرور بضرور عطا کرے گا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی ہماری پریشانیوں کو دور فرمائے، اور جو اسلامی تعلیم ہے، جو منہج ہمارے لیے مقرر کیا گیا، اس منہج پر چلنے والا ہم سب کو بنا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على رسوله الامین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فإن مع العسر یسرا، ان مع العسر یسرا۔ تمام تعریف اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے جو انسان کی پریشانیوں کو ہٹاتا ہے، مصیبتوں کو دور کرتا ہے، دعاؤں کو سنتا ہے، اور ان کی زندگیوں میں نعمتوں کو عطا کرتا ہے۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، صلاۃ و سلام اس کے بعد پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، کہ جن کی زندگی میں جب جب پریشانی آئی انہوں نے اللہ کو یاد کیا، اللہ کو پکارا، اللہ سے اپنا رشتہ مضبوط کیا، اللہ سے دعائیں کیں، اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام پریشانیوں کو دور فرما دیا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ حمد و صلاۃ کے بعد پہلے خطبے میں آپ نے سنا کہ تقدیر پر ایمان لانا واجب ہے، اور تقدیر میں خیر ہو تو خیر ہوگا، شر یا مصیبتیں ہوں تو یقیناً وہ مصیبتیں ہماری زندگی میں واقع ہوگی، اور مصیبتیں آتی ہیں زندگی میں، تو ایسی صورت میں انسان کا، ایک ایمان والے کا کیا رول ہونا چاہیے، کیا عمل ہونا چاہیے۔ جو تین چیزیں ہم نے بیان کی وہ بھی آپ نے سنی، ایمان اپنا مضبوط کرنا چاہیے، صبر کرنا چاہیے، اللہ سے دعائیں کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس پریشانی کو دور فرما دے۔ اور بات یاد رکھیں، مصیبتوں کا حل، پریشانیوں کا حل شریعت اسلامیہ میں موجود ہے۔ ایک، یہ تین چیزوں کے ساتھ مرجع ہمارا کیا ہو؟ ٹھیک ہے، ہم نے اپنے ایمان کو مضبوط کر لیا پریشانی کی حالت میں، ٹھیک ہے، ہم نے صبر کر لیا، اور ہم اللہ سے دعائیں کر رہے ہیں، اب اس کا سولوشن، حل کیا ہو؟ کوئی بھی پرابلم ہمارے پاس آ گئے، اس کا حل ہم کہاں جائیں، مرجع کیا ہو؟ عام طور پر لوگ مرجع صحیح مرجع سمجھتے ہیں، لوٹ کر کہاں جائیں ہم اپنی اس پرابلم کو، اس ٹینشن کو، اس مصیبت کو لے کر کہاں جائیں، ہم کس کے پاس جائیں؟ عام طور پر ایسی جگہ جاتے ہیں جس کو نہ الف معلوم، نہ با معلوم، نہ تھا معلوم، نہ اللہ کو ماننے والا، نہ اللہ کے رسول کو ماننے والا، ایسے لوگوں کا رخ کرتے ہیں، ان کو ہم نے مرجع بنایا ہے۔ غلط، آپ کو اپنی مصیبتیں پریشانیاں دور کروانی ہیں شریعت کی تعلیمات کے حساب سے، قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ مرجع رکھیں اہل العلم، جو وارثین انبیاء ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں، صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی زندگی میں، جب بھی کوئی پریشانی آئی، مصیبت آئی، تو کس کا رخ کیا انہوں نے؟ کہاں جاتے تھے؟ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے سامنے اپنی پریشانی، یا رسول اللہ یہ میری پریشانی ہے، یہ میرا مسئلہ ہے، آپ کیا فرماتے ہیں، آپ کیا تعلیم دیتے ہیں، اس پر عمل ہوتا تھا۔ آج ہمارے درمیان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وارثین ہیں جن کو علماء کہتے ہیں، اللہ اکبر، اہل العلم۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں، جو ان کے دین کے وارث ہیں، ان کے دینار و درہم کے وارث نہیں ہیں۔ تو اہل العلم وہ جانتے ہیں کہ پریشانی کی صورت میں اس کا حل کیا ہو، یہ جھگڑا کیسے ختم ہو، یہ مصیبت کیسے ٹلے، کیا کرنا چاہیے، کتاب و سنت کی روشنی میں وہ گائیڈ کریں گے۔ لہٰذا ہم علماء کا رخ کریں، ہم علماء سے ملیں اور اپنے مسائل ان کے سامنے رکھیں، تاکہ وہ کتاب و سنت کی روشنی میں ہمیں تعلیم دیں، اس پر ہم عمل کریں، تو انشاءاللہ ہماری پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ سوال یہ ہے، پریشانی دور ہو گئی، یسر آ گیا، انما العسر یسرا، آسانی آ گئی، مصیبت ٹل گئی، پریشانی ختم ہو گئی، اب ایمان والا کیا کرے، شریعت کی کیا تعلیم ہے؟ پہلے اللہ کا شکر ادا کرے، سبحان اللہ، اللہ کا شکر ادا کرے، اس لیے کہ شکر سے
نعمتیں باقی رہتی ہیں. اللہ کا وعدہ ہے لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذاب لشدید, اگر شکر کرو گے تو اور زیادہ نعمتیں عطا کروں گا, ناشکری کرو گے تو ایسی صورت میں تمہارے لیے پھر دردناک عذاب ہے. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذاب لشدید, شکر کرو گے تو اور زیادہ نعمتیں ملیں گی, اور ناشکری کی صورت میں یاد رکھنا کہ میرا عذاب بڑا سخت ہے. لہذا ہم جب نعمتیں ملیں, پریشانی ختم ہو, آسانی زندگی میں آ گئی, تو اسی صورت میں ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کا شکر بجا لائیں, اللہ کی تعریف کریں, اس کی حمد و ثنا بیان کریں, اس کے ذکر و اذکار میں زندگی گزاریں, خیر کے کام کرتے جائیں تاکہ وہ رب راضی ہو کر ہماری اور نعمتوں سے ہماری زندگی کو نوازے. اور بات معلوم ہونی چاہیے, یہ جو پریشانی کے سلسلے میں یا آسانی کے سلسلے میں شریعت کی تعلیمات بھی ہیں, عبادات کرے, اس میں کئی قسمیں آتی ہیں, ایک حسی ہوتی ہے, ایک معنوی ہوتی ہے. حسی کیا محسوس کی جانے والی, جیسے بیماری آ گئی پریشانی ہے, بعض چیزیں ہوتی ہیں محسوس نہیں کی جاتی ہیں لیکن اندرونی ہوتی ہے بیماری یا اندرونی پریشانی ہوتی ہے. دونوں صورتوں میں شریعت کی تعلیم یہ ہے کہ آپ صبر کریں, اس کے بعد یسر آئے گا. اور یسر کیسے آئے گا, دیکھیے آپ عبادات کے سلسلے میں اگر پریشانی آئے تو شریعت کی تعلیم ہے. اگر آپ کو کھڑے ہو کر نماز پڑھنے میں پریشانی ہو رہی ہے, یہ بھی پریشانی ہے نا. عبادات کو لے کر ہیں آپ, دیکھیں بعض لوگوں کو آپریشن کی وجہ سے یا پیر کی تکلیف کی وجہ سے کھڑے ہو کر نماز پڑھنے میں دقت ہوتی ہے, پریشانی ہوتی ہے, تو شریعت نے آسانی دی ہے, صل قائما فان لم تستطع فقاعدا, آپ کھڑے ہو کر نماز پڑھیے. نہیں, کھڑے ہو کر نماز پڑھنے میں پریشانی ہو رہی ہے, بیٹھ کر پڑھیے. آسانی ہے نا, نہیں ہو سکتا ہے آسانی ہے. اگر بیٹھ کر بھی نہیں پڑھ سکتے ہیں تو آپ علی جم لیٹ کر پڑھیں. اسی طریقے سے اگر کوئی پریگننٹ عورت ہے یا دودھ پلانے والی ماں ہے یا مسافر ہے, رمضان آ گیا, روزے رکھنا ہے, پریشانی ہو رہی ہے, اس کے لیے آسانی موجود ہے. اور وہ آسانی یہ ہے کہ وہ روزے چھوڑ دے, بعد میں اس کی قضا کر لے. اسی طریقے سے حج کے سلسلے میں بھی, یعنی عبادات میں بھی اگر آپ دیکھیں کہ عبادت کرنے میں بھی اگر آپ کو اس کو انجام دینے میں کسی قسم کی پریشانی ہو رہی ہے تو آپ کو آسانی کی تعلیم دی گئی ہے. اسی طریقے سے بعد اہل علم نے بڑی پیاری بات بیان فرمائی ہے, صبر کی توفیق بھی آسانی ہے, یہ اللہ کی جانب سے صبر کی توفیق, کہ اللہ تعالیٰ انسان کو صبر کی توفیق دے مصیبت کی زندگی میں, یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک آسانی ہے. لہٰذا جب اللہ بندے کو توفیق دے دیتا ہے تو بندہ جو ہے اس مصیبت پر صبر کرتا ہے. نعمتوں پر شکر کریں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں مزید نعمتوں سے نوازے گا. یسر کی حالت میں بندے کو چاہیے کہ اللہ کا شکر ادا کرے, نافرمانیاں نہ کرے. عام طور پر کیا ہوتا ہے, پریشانی مصیبت ختم ہو جاتی ہے تو وہ گناہ کے کاموں میں پڑ جاتا ہے. اللہ نے جو مصیبت پاسٹ میں دی تھی وہ مصیبت ہٹ گئی تو وہ اتنا خوش ہوتا ہے, خوش ہو کر جو ہے ایسی حرکتیں کرنے لگتا ہے, ایسے کام کرنے لگتا ہے جس میں اللہ کی ناراضگی ہے. یہ تو غلط ہے, نعمتیں پھر چھین لی جائیں گی. یہ جو آسانی ملی ہے, یہ جو پریشانی ٹل چکی ہے, یہ پھر سے بڑی شکل میں جو ہے پریشانی آ سکتی ہے کیونکہ آپ نے اللہ کو ناراض کر دیا. لہٰذا ہمیشہ یاد رکھیے, اس دل کو جو انسان کے جسم کا میجر پارٹ آف دا باڈی ہے, اس کو اللہ سے جوڑ کے رکھیں ہر دونوں صورتوں میں. یہی مومن کا شیوا ہونا چاہیے. پریشانیاں آئیں تب بھی ہمارا دل اللہ سے دور نہیں ہے, ہمارا دل اللہ سے جڑا ہوا ہے. ہم اس کو راضی کریں گے, اس کو خوش کریں گے, وہ بولیں گے جس سے, جیسے سبحان اللہ, ابراہیم جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بچے تھے, بیٹے تھے, ان کی جب فوت ہو گئی, ان کی جب موت ہو گئی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بیٹے ابراہیم کو, ابراہیم ابن محمد کی بات کر رہا ہوں میں, ابراہیم جو ان کے بیٹے تھے, گود میں لیا لاش اپنے بیٹے کی, ہاں سے آنسو نکل رہے ہیں, صحابہ رضی اللہ عنہم دیکھ رہے ہیں, یہ کیا آنسو آپ رو رہے ہیں یا رسول اللہ؟ کہا کہ یہ رحمت کے آنسو ہیں. اے ابراہیم, الفاظ دیکھیے, تعلیم ہماری امت کے لیے دی, اے ابراہیم تمہارے جانے پر ہم غم زدہ ہیں لیکن ہم وہی کہیں گے جس سے ہمارا رب راضی ہو, ہمارا رب خوش ہو. ہمیشہ انسان اللہ کو خوش کرنے کی کوشش کرے, وہ بڑا ہے, وہ سب کچھ کرے گا, ہمارے پریشانیوں کو دور کر دے گا اور ہماری زندگی کو کامیاب کرے گا, جنت کا مستحق ہم کو بنا دے گا. لہٰذا انسان اپنا دل اللہ سے جوڑ کے رکھے, ہمیشہ یہ دیکھے میں کیا بولوں کیا کروں جس سے میرا رب راضی ہو. یہ پریشانی ہے تو کیا کروں, صبر کروں اللہ راضی ہوگا, دعائیں کروں گا اللہ خوش ہوگا, دعاؤں سے اللہ میری مصیبت. اچھا پریشانی ختم ہو گئی, یسر آ گیا, اب کیا کروں, پریشانی ختم ہو اب کیا کرو, نام لو اس کا, ذکر کرو, خوش اس کی بڑائی بیان کرو, اس کی عبادت کرو, اس کے سامنے جھکو, اس سے مانگو, گڑ گڑاؤ, وہ عاجزی کرو, یہ تمام چیزوں کو وہ پسند کرتا ہے. لہذا وہ تمام ہم کام کریں جس سے ہمارا رب راضی ہو اور خوش ہو, اس بڑے کو خوش کر لیں, سارے مسئلے حل ہیں. اگر وہ بڑا ناراض ہو جائے سارے مسئلے بڑے مسئلوں میں تبدیل ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمیں عسر کی حالت میں جو تعلیمات دی گئی ہیں وہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور یسر کی حالت میں پریشانیاں ختم ہونے کے بعد نعمت مل جائے یا آسانیاں راحتیں زندگی میں آ جائیں,
اس حالت میں بھی اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم وہ کریں جس سے وہ راضی ہو. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ ہم دلوں کو اس سے جوڑ کر رکھیں. اللہ تعالی دنیا میں ایسی زندگی گزارنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے جیسے وہ چاہتا ہے, جیسے اس نے تعلیم دی ہے. اور اللہ تعالی ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم ایسے اعمال کریں جس سے جنت ہمیں ملے, جو بڑی آسانی ہے, بڑی راحت کی جگہ ہے مرنے کے بعد. اللہ تعالی ان تمام باتوں پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تفعلون.